अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। ये है खज़ीना करम। नाज़रीन, मैं हूँ हाफ़िज़ खालिद हुसैन नक्शबंदी, आपसे मुखातब हूँ। आज मैं आपको एक रूहानी अमल के लिए जो हमें दिल की सफाई और दिल को नरम करने के लिए और दिल के अंदर जो दाग लग चुके हैं गुनाहों पे, शैतानी वस से भर चुके हैं दिल के अंदर, उसको निकालने के लिए, दिल को जारी करने के लिए मैं आपको एक अमल बता रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि तमाम मेरे मुसलमान बहन भाई, मेरे बुजुर्ग, मेरी माएँ ये पढ़ेंगी, इस पर अमल करेंगी, इंशाअल्लाह ताला तो आपको रूहानियत मिलेगी। और उम्मीद रखता हूँ कि मेरे इस बताए हुए अमल पर अमल करने से आपको बहुत जल्द रूहानियत मिलेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फजल व करम से हमारा रुझान जो है ना वो इबादत की तरफ होगा और बड़ी खुशनुदी से, मोहब्बत से हम अल्लाह की इबादत करेंगे। इबादत पहले भी हम अपने रब की करते हैं और बड़ी मोहब्बत से, अकीदत से, एहतराम से अल्लाह की बारगाह में सजदा करते हैं। लेकिन फिर भी जो वसवसा होता है हमारे दिमाग में, ख्याल आ जाता है, इससे नमाज या कोई इबादत में फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इससे दूर रहने के लिए कि मेरे दिल में ख्याल रहे कि फजर की नमाज अदा कर ली, अब ज़ोहर की नमाज की तैयारी करनी है, ये प्यार रहे दिल में। और नमाज पढ़ने से इंसान पाक रहता है, शैतान के सर से बचा रहता है, दुश्मन से महफूज रहता है, कोई भी ऐसा गलत काम करने से जो है वो बंदा महफूज रहता है। नमाज एक ऐसी चीज़ है कि हमारे किरदार को पाक साफ कर देती है। और जो अल्लाह का जिक्र है, वो जिक्र करने से हम वो अमल जिससे शैतान पनाह मांगता हो, उससे अल्लाह ताला हमें महफूज रखता है। अमल ये है कि सुबह फजर की नमाज से फारिग होकर एक तस्बीह यानी कि 100 मरतबा ये कलमात पढ़ने हैं। पहले 11 मरतबा दुरूद इब्राहीम जो नमाज में पढ़ते हैं, जो मैं बिस्मिल्लाह शरीफ, और 11 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद 100 मरतबा ये कलमात पढ़ने, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या हय्यु या कय्यूम या ज़ल जलाली वल इकराम। इसके बाद फिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहीम में बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लेना और आपने अल्लाह के हुजूर दुआ मांगनी है। दुआ मांगनी है कि मौला करीम, तू ही मेरा रब है और मैं तुझसे ही मांग रहा हूं। अगर आप इस कलमात के मैंने नहीं आते, आपने अपने रब से ही मांगना है, रब से ही दुआ करनी है। वो क्योंकि समीउल बसीर है,
وہ سنتا بھی ہے، وہ جانتا بھی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کیا مانگے گا، لیکن جب ہم اپنی زبان سے اپنے رب سے کچھ مانگتے ہیں زیادہ سے زیادہ، جتنی اپنے ہمت میں آپ میں ہمت ہے اس سے بھی بڑھ کر اپنے رب سے مانگے۔ وہ جانتا ہے میرا بندہ مجھ سے کیا مانگنا چاہتا ہے، اس کو کیا چاہیے، اس کے باوجود وہ خوش ہوتا ہے کہ جب اس کا بندہ اس سے مانگے، وہ بہت خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے۔ اور آپ نے اپنی حیثیت کے مطابق اسے مانگنا ہے کہ رب کریم میں گناہ گار ہوں، اس میں شک نہیں ہے، اتنے گناہ کیے ہیں کہ مجھے یاد بھی نہیں، جان بوجھ کر بھی کیے ہیں، بھول چک بھی ہو گئی ہے۔ اے رب کریم تو بہتر جانتا ہے مجھے، لیکن میں تیرے فضل کا طلبگار ہوں، اور اپنے فضل و کرم سے مجھے نواز دے، اور مجھے ہمت عطا فرما کہ میں تیرا ذکر کرتا رہوں، تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجتا رہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر میں درود بھیجتا رہوں۔ اور اللہ جس گھر میں بیٹھ کر، جس جگہ بیٹھ کر میں تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کہوں، اس سے آباد و شاد فرما۔ اللہ رب العزت سے دعا فرمانی ہے کہ یا رب کریم میرے اس ذکر کے صدقے سے میرے قلب کو منور فرما، روشن فرما، اور اس ذکر کے صدقے سے میرے اہل احوال کو، میرے عزیز و قارب کو، میرے ہمسایوں کو ہدایت عطا فرما، اور میرا گھر جو ہے تیرے ہی ذکر سے آباد و شاد ہو، میرے گھر سے تیرے ذکر کی صدا آئے، تیرے نبی پر درود و سلام پڑھنے کی صدا آئے، یہ دعا مانگنی ہے۔ اللہ رب العزت تمام میرے مسلمان بھائیوں کی یہ جو ذکر کرے گا، اس ذکر کے وسیلے سے، صدقے سے اللہ رب العزت ہمارے گھروں کو آباد و شاد فرمائے گا، ہر بیماری سے شفا عطا فرمائے گا، اور ہمیں روحانیت ملے گی، ہمارا قلب صاف ہو جائے گا۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب میرے اس بتائے ہوئے عمل پر آپ ضرور عمل کریں گے، اور دعا کریں گے ہر مسلمان کے حق میں۔ اور میری آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ یہ عمل کریں، اور میرے لیے اور میں گناہ گار کے لیے دل ہی سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور میرے تمام مسلمان بزرگوں کو، مائیوں کو، نوجوانوں کو اللہ رب العزت اپنی ہی بارگاہ میں سچے دل سے سجدہ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ میں تمام مسلمانوں سے امید رکھوں گا کہ جو بھی صاحب یہ میرا عمل سنے، میرے اس بتائے عمل پر آپ نے عمل کرنا ہے، اور اللہ کے حضور تمام مسلمانوں کے ہاتھ میں دعا کرنی ہے کہ مجھے بھی اللہ رب العزت 5 گانا نماز باجماعت ادا کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ میرے تمام مسلمان بزرگوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو خانہ کعبہ صحن میں اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سینے مسجد نبوی میں اللہ کے حضور سجدہ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اور جو بھی میرا مسلمان کوئی دعا مانگے اپنے رب سے، اللہ رب العزت تمام کی جائے دلی تمنا کو اللہ قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔